مجلس اتحاد المسلمین کے ارکان اسمبلی احمد پاشا قادری، ممتاز احمد خان اور محمد معظم خان نے نو منتخب رکن کونسل ریاض الحسن افندی کو تہنیت پیش کی ہے۔ واضح ہے کہ 12 مارچ کو منعقدہ کونسل انتخابات میں ایم آئی ایم امیدوار ریاض الحسن افندی نے شاندار کامیابی حاصل کی تھی۔ مجلس اتحاد المسلمین کے ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں منعقدہ تقریب میں ایم ایل سی ریاض الحسن افندی کو ایم آئی ایم کے ارکان اسمبلی نے مبارکباد پیش کرتے ہوئے تہنیت پیش کی ہے۔